محترم عبد الرؤوف صاحب ہرارے زمبابوے، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ کا سوال موصول اور جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ روزے کی حالت میں عطر، سرما اور تیل کے استعمال کا کیا حکم ہے؟ تو دیکھیے، روزے کی حالت میں اگر بدن پر عطر لگایا جائے اور خوشبو اگر آئے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح سرما لگانا بھی آنکھ میں جائز ہے۔ آپ تیل کے بارے میں غالباً یہی پوچھنا چاہتے ہیں۔ آپ کے تیل سر وغیرہ میں ڈالنا یا بدن پر ملنے میں حرج نہیں ہے، لیکن اگر تیل کان میں ڈالا جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن میں جو آپ کی مراد سمجھا وہ یہی ہوگی غالباً کہ سر میں تیل ڈالنے سے روزے میں فرق نہ آئے گا، لیکن اگر کان میں تیل ڈالا جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔